بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز اللہ سے مناجات کا ذریعہ. عزیز طلبہ کرام, اللہ رب العزت نے انسان کی طبیعت کے اندر اپنی محبت رکھی ہے, اور جب اسے دنیا کے اندر بھیجا تو اس کی فطرت کے اندر اپنا تعارف اور اپنا تعلق ودیعت فرما دیا, اور پھر اللہ رب العزت نے اس محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اسے ایسے احکامات دیے کہ جن سے اس کی محبت کی یہ چاشنی اور بڑھتی چلی جائے. اسی طرح اللہ رب العزت نے ایک فریضہ نماز عطا فرمایا, جو در حقیقت اللہ تعالیٰ سے مناجات کا دوسرا نام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے موقع پر جب نماز کا تحفہ لے کر آئے تو صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی خوشیوں کی کوئی انتہا نہ رہی کہ اللہ تعالیٰ سے براہ راست مناجات کا تحفہ مل گیا. نماز کی کیفیت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی کیفیت کے بارے میں فرمایا, دوران نماز جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ اس کے کلام کا جواب دیتا ہے حمدنی عبدی کہ میرے بندے نے میری تعریف کی. پھر بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ کہتا ہے اثنا علی عبدی کہ میرے بندے نے میری ثنا بیان کی. پھر بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجدنی عبدی کہ میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی ہے. پھر بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی ولی عبدی ما سأل کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے, اور میرے بندے کے لیے وہی ہے جو اس نے طلب کیا ہے. یوں جیسے جیسے بندہ پڑھتا رہتا ہے اللہ کی طرف سے جواب ملتا رہتا ہے جب تک کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے غافل نہ ہو جائے. نماز عجیب دولت ہے, یہ نماز عجیب دولت ہے جو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو عطا فرمائی ہے. اللہ اس کا لطف نصیب فرما دے تو پھر محبوب سے باتیں کرنے میں کون تھکان کرتا ہے, محبوب کی محبت میں خلوت میں کون تھکا کرتا ہے. بسا اوقات ہمیں یہ بات سن کر تعجب ہوتا ہے کہ ایک آدمی ساری رات ہی نماز پڑھتا ہے اور اسی طرح رات گزارتا ہے, ہمیں حیرت ہوتی ہے, اس لیے کہ ہمیں اس محبت اور نماز کا لطف ابھی تک نصیب نہیں ہوا. اگر وہ نصیب ہو جائے تو پھر تعجب نہیں ہوگا, لیکن ہمیں یہ تعجب صرف نماز تلاوت کلام اللہ اور ذکر و اذکار کے متعلق ہی سن کر ہوتا ہے. ورنہ ہم کتنوں کو دیکھتے ہیں اگر وہ کھیل کا عادی ہے, اسے کھیل سے لگاؤ ہے تو بلا تھکان وہ ساری رات کھیل جاتا ہے. کوئی ناچ گانے کا دل دادا ہے تو وہ ساری رات نائٹ کلب میں لگا نکال دیتا ہے. کسی کو فلم بینی کی لت ہے تو وہ ساری رات اس میں لگا رہتا ہے, وہ نہ تو تھکتا ہے اور نہ اسے وقت کا پتہ چلتا ہے. آپ عاشق دنیا ہی کو دیکھ لیجئے کہ جب کسی کے ساتھ دل لگی ہو جاتی ہے تو وہ ساری رات اس سے سرگوشی کرتا رہتا ہے, باتیں ختم نہیں ہوتی. جب عشق مجازی کا یہ حال ہے تو عشق حقیقی کا کیا حال ہوگا. جب ان اللہ کے بندوں کے دلوں میں اللہ کی محبت گھر کر جاتی ہے تو وہ کیوں کر نماز میں اپنے رب سے سرگوشی کرنے سے تھکیں, اور کیوں انہیں نیند آئے اور جبکہ کلام بھی کلام اللہ ہو. تو آدمی کا کسی سے تعلق یا تو محبت کی وجہ سے ہوتا ہے یا اس کی عظمت کی وجہ سے ہوتا ہے. اللہ کے ساتھ بندے کا یہ تعلق دو بنیادوں پر ہے, محبت اور عظمت پر. جس شخص کے لیے آدمی کے دل میں عظمت ہوتی ہے تو آدمی اس کے ساتھ بیٹھنے کو اپنے لیے سعادت اور فخر سمجھتا ہے. بندے کے اپنے اللہ کے ساتھ دونوں تعلق ہے, محبت بھی ہے عظمت بھی ہے. اللہ رب العزت کا فرمان ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ, ترجمہ, اور جو مومن ہیں ان کو صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہی قوی محبت ہے. حقیقت میں مومن تو ہے ہی وہ جو اپنے اللہ سے شدید تر محبت رکھتا ہے. تو میرے عزیزوں, اگر نماز کا لطف نصیب ہو جائے تو پھر آدمی نماز کے اندر رہنا ہی پسند کرتا ہے. اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ مومن بندے کو مسجد کے اندر ایسا لطف آتا ہے اور ایسی تازگی نصیب ہوتی ہے جیسی مچھلی کو دریا اور سمندر کے اندر تازگی ملتی ہے, اور جس طرح مچھلی پانی سے نکلنے پر تڑپتی ہے اسی طرح مومن بندہ بھی اللہ سے جدائی کو برداشت نہیں کر سکتا. اس لیے میرے دوستو, یہ ایک فریضہ ہے, اللہ ہمیں اس کا لطف نصیب فرما دے. ایمان کے بعد سب سے اہم فریضہ, عزیز ساتھیوں آپ کو معلوم ہے کہ ایمان کے بعد سب سے اہم کوئی فریضہ ہے تو وہ نماز ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں 80 سے زائد مقامات پر فرمایا اقیم الصلاۃ, وہ شہنشاہ ہے اور بادشاہ ہے,
उसके लिए तो एक मर्तबा ही कह देना काफी था कि अरे मियां नमाज पढ़ो, लेकिन वो सिर्फ बादशाह नहीं है, सिर्फ शहंशाह नहीं है, बल्कि वो रहीम भी है, रहमान भी है, मेहरबान भी है, हलीम भी है। इसलिए उस अल्लाह ने अपने बंदे को बार बार एक ही बात कही, मुबादा कहीं मेरा बंदा उस फरीजे से गाफिल ना हो जाए। लिहाजा बार बार इरशाद फरमाया कि नमाज कायम करो, नमाज कायम करो। अल्लाह ताला हमें नमाज बजमात पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। बकिया आइंदा इंशाअल्लाह ताला।